السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. حاجی عبد القدس صاحب کے انتہا میں 2000 سنی دعوت اسلامی کا اجتماع ہوا, کامیابی اجتماع ہوا, اور جن جن نے تعاون کیے ہیں ان کے ذریعے سے اجتماع کیے, اللہ کے فضل سے اچھے سے اچھا اجتماع ہوا. جن جن دل علاقے سے سب ساتھیوں پورے مل کے مبلغین سب دعوت دیے, سب کا بھی ساتھ ہے, سب بھی اللہ کے فضل سے اچھے سے اچھا کام ہوا. انشاءاللہ آئندہ بھی ایسا ہی ساتھ رہیں گے سب ساتھیاں, اور ہمارے ساتھیاں بھی, ہمارے مبلغین بھی ہمارے ساتھ میں انشاءاللہ بہت کچھ کام کیے. اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے سے اجتماع بہت کامیابی اجتماع